بسم اللہ الرحمن الرحیم. شیب ابی طالب میں بنو ہاشم میں جو مسلمان اور کافر سبھی شامل تھے بڑے اذیت کے دن گزارے. جہاں قریش ان کی اس حالت پر خوش ہوتے تھے وہاں بہت سے ایسے لوگ بھی تھے جن کو ترس بھی آتا تھا اور کبھی کبھار کھانے پینے کا سامان مسلمانوں کی طرف بھیج دیا کرتے تھے. انہی میں حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہا کا بھتیجا حکیم بن حزام بھی تھے. ایک مرتبہ انہوں نے اپنے غلام کے ہاتھ تھوڑے سے گیہوں بھیجنا چاہے تو ابو جہل نے راستے میں روک لیا. اسی دوران ابو البختری وہاں آ نکلا. اس نے کہا کہ اگر کوئی شخص اپنی کھپی کو کچھ کھانے کو بھیجتا ہے تو تجھے کیا اعتراض. اس کے علاوہ حشام امرو اور عامری بھی تھے جو بعد میں مسلمان ہوئے. وہ کبھی کبھار کھانے پینے کا سامان خاموشی کے ساتھ بھیج دیا کرتے تھے. جب 3 سال اس تکلیف اور درد کے گزر گئے تو اس معاہدے کو ختم کرنے کی تحریک پیدا ہوئی. ان میں حشام امرو اور عامری سر فہرست تھے. انہوں نے اپنے ساتھ چند لوگوں کو ملایا اور بیت اللہ شریف پہنچے اور اس معاہدے کے خلاف باتیں کرنا شروع کی. ابو جہل نے کہا کہ اس معاہدے کے خلاف کچھ نہ کہنا. اسی دوران حضرت ابو طالب بھی وہاں آ نکلے تھے. ان کو ان کے بھتیجے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی کہ اس معاہدے کو دیمک نے چاٹ دیا ہے. قریش نے سن کر کہا کہ اگر ایسا ہوا تو وہ ایمان لے آئیں گے. معاہدے کو کھولا گیا اور اللہ کی قدرت پورے معاہدے کو ظالمانہ تھا دیمک نے چاٹ دیا تھا سوائے اللہ تعالیٰ کے نام کے. لیکن قریش پھر بھی ایمان نہ لائے. تاہم یہ ظالمانہ معاہدہ ختم ہو گیا اور بنو ہاشم اپنے گھروں کو لوٹے. ابن سعد کے مطابق یہ سن 1090 کی بات ہے.